बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद फवाद ज़ैदी और आप देख रहे हैं प्रोग्राम नदीम मलिक लाइव। किसी भी मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए सियासी इस्तेहकाम नहायत ज़रूरी है, लेकिन नाज़रीन, बदकिस्मती से हमारे वतन अज़ीज़ पाकिस्तान में हमेशा सियासी मुहाज़राई का माहौल रहता है। हुकूमत और अपोजिशन जमातें एक दूसरे को सबक सिखाने की तड़ियाँ लगाती रहती हैं। क्या कहना है सियासतदानों का एक दूसरे से मुताल्लिक़, वो सुन लीजिए। आज शहबाज शरीफ साहब बाहर हैं तो सिर्फ इस वजह से बाहर हैं कि अदालत उनका केस डे टू डे नहीं सुन रही। अगर आज अदालत उनका केस डे टू डे सुनेंगी तो शहबाज शरीफ साहब तो जेल होंगे। हुकूमत की वज़रा भी पेशन गोइयां कर रहे हैं। कोई कहते हैं जी 6 महीने में कन्विक्शन हो जाएगी, कोई कहते हैं जी 2 साल में हो जाएगी। एक दिन एहतसाब होगा और एहतसाब करने वालों का एहतसाब होगा। तो अदम बर्दाश्त और इंतकाम पर मबनी सियासी माहौल हो तो ऐसे में मुल्क तरक्की की राह पर गामजन कैसे होगा? बड़ा अहम सवाल है ये। अभी स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने भी अपनी सालाना रिपोर्ट जारी की है, जिसके मुताबिक पाकिस्तान के मजमूई कर्जे तकरीबन 40 खरब रुपए तक पहुंच चुके हैं। गुज़िश्ता साल कर्ज़ों में 3,238 अरब रुपए का इजाफा हुआ है, जबकि 3 साल के दौरान कर्ज़ों में 14 खरब रुपए का इजाफा हो गया है। अगर इसका हिसाब लगाया जाए तो हर पाकिस्तानी तकरीबन 2 लाख रुपए का मकरूज़ हो चुका है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने भी अफसरदा लहजे में कहा था कि उन्हें दूसरे मुल्कों के सामने फैलाने से सबसे ज़्यादा तकलीफ होती है। 3 सालों के अंदर जो सबसे मुश्किल मुझे चीज़ लगी वो ये कि मुझे दूसरे मुल्कों के सामने उनके पास जाके मांगना पड़ा। ये सबसे मुश्किल चीज़ है। तो ये तो वाकई बहुत मुश्किल चीज़ है, और जिसके ये वज़ीर आज़म ने कहा भी कि उनको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है दूसरों के सामने हाथ फैलाने के लिए। लेकिन हमारा जो कड़वा सियासी माहौल है, इसकी भी एक झलक आपको दिखा देता हूँ। पाकिस्तानियों, जो रुकावट है आपके सामने, रुकावटें हटाओ। पुलिस अगर खड़ी है, पुलिस को आगे से हटा दो, लेकिन यहाँ पहुंचो। लोगों उठो, इनकलाब लाओ, इस निजाम को जला दो, आग लगा दो। इस महंगाई के तूफान को रोकने के लिए हमें अब अवामी रेला लेकर जाना होगा और इस्लामाबाद में इसको खत्म खचार की तरह बहाना होगा। तो अपोजिशन इल्ज़ाम लगाती है कि हुकूमत का एहतसाबी अमल असल में इंतकाम है, जबकि हुकूमती वज़रा का कहना है कि हिसाब तो देना होगा, अब छुपने नहीं दिया जाएगा। ऐसे माहौल में कौमी मफाद में मुफाहमत कैसे हो सकती है? सियासत में एक को बर्दाश्त करने का मादा कैसे पैदा होगा? मरियम नवाज़ ने तो आज कह दिया है कि मुफाहमत तो दूर की बात है, हुकूमत से बातचीत भी नहीं करनी चाहिए। सुनिए उन्हीं की ज़बानी। मुझे नहीं लगता कि इनके साथ बात भी करनी चाहिए, मुफाहमत तो बहुत दूर की बात है। इस वक्त तो पूरी कोशिश ये होनी चाहिए कि इस हुकूमत का रास्ता रोका जाए, अगले जो धांधली के प्लान्स ये बना रहे हैं उनको रोका जाए, ताकि हमेशा के लिए इस हुकूमत से और ऐसी जो हुकूमतें होती हैं जो लाई जाती हैं, मसल्लत की जाती हैं, इनसे अवाम की जान छूटे। तो नाज़रीन, सिर्फ गैर मुल्की कर्ज़े ही नहीं बल्कि हमारे मुल्क को महंगाई, बेरोज़गारी समेत कई चैलेंजेस का भी सामना है। आज 1 सितंबर है और आज 1 सितंबर को डॉलर 12 माह की बुलंद तरीन सतह पर 167 रुपये का हो गया। जी हाँ, एक बड़ा सवाल ये पैदा हो गया है कि एक ऐसा मुल्क जहाँ लाखों लोग ख़त गुर्बत से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हों, 2 करोड़ से ज़ायद बच्चे स्कूलों से बाहर हों, आवाम की अक्सरियत पीने के साफ़ पानी तक की सहूलत से महरूम हो, ऐसे में हम सियासी अदम इस्तेहकाम मिल कैसे हो सकते हैं? हमारे साथ शरीक गुफ्तगू हैं सदाकत अली अब्बासी साहब, रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इस्लामाबाद स्टूडियो से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। मियाँ जावेद लतीफ़ साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं इस्लामाबाद स्टूडियो से, और शैला रज़ा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा कराची से हमें ज्वाइन करेंगी। एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद अपने जो हमारे गेस्ट हैं उनसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। तो प्रोग्राम में एक बार फिर खुशामदीद, और तमाम मौज़ूज़ मेहमानों को आपको भी वेलकम करता हूं। और आपकी तरफ मैं आ रहा हूं मियाँ जावेद लतीफ़ साहब, लेकिन पहले मैं ज़रा ये सुना देता हूं कि मियाँ शहबाज शरीफ ने गुज़िश्ता से पेवस्ता रोज़ क्या बात की थी, और फिर मरियम नवाज़ ने उसके ऊपर आज क्या बयान दिया है। 2023 में होने वाले इंतखाबात वो हर सूरत वो शफाफ होने चाहिए और तमाम सियासी जमातों को उसमें भरपूर हिस्सा लेने के लिए लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी चाहिए। जितनी इन 3 सालों में नालायक तरीन हुकूमत की मुफाहमत नामजामत, हमें शफाफ इलेक्शन चाहिए। आई पर्सनली थिंक कि उन्होंने कौमी हुकूमत की बात नहीं की, उन्होंने नेशनल कंसेंसस की बात की थी, एक नेशनल जो रेकन्सिलिएशन की शायद उन्होंने बात की थी। कौमी हुकूमत की मेरा ख्याल है शायद नहीं की उन्होंने बात। मेरे भी पर्सनल ख्याल में कि इस वक्त मुल्क जितना डिवाइडेड है और जितना इस मुल्क को इस वक्त नेशनल रेकन्सिलिएशन की ज़रूरत है, बारिंग दिस गवर्नमेंट, ये जो हुकूमत है इसको बाहर रखें और बाकी जो पार्टीज़ हैं उनको इकट्ठे होकर सोचना चाहिए कि इस मुल्क को आगे कैसे लेके जाना।
تو میاں جاوید لطیف صاحب، شہباز شریف قومی حکومت کی بات کر رہے ہیں تو مریم نواز کہتی ہیں کہ مفاہمت کی تو دور کی بات ہے، حکومت سے بات بھی نہیں ہونی چاہیے. مجموعی طور پر رویہ دیکھ کر یہ لگتا ہے کہ آپ مفاہمت کے موڈ میں نہیں ہیں. نہیں دیکھیں، یہ بات ہم بار بار کر رہے ہیں کہ ہمیں بتایا جائے کہ مفاہمت کس سے اور کس بات پہ مفاہمت. اور دوسری بات یہ ہے کہ ایک فریق اگر آپ ہیں تو دوسرا فریق ہوتا ہے نا جس سے مفاہمت ہوتی ہے، تو دوسرے فریق کا نام لیا جائے. اور بات سیدھی سی ہے کہ آئین قانون سے ماورا اگر آپ مزاحمت اس کو کہہ دیں، آپ اس کو مفاہمت کہہ دیں، ہم کسی طور پر تیار نہیں ہیں. اگر ہم آئین قانون سے ماورا کوئی چیزیں کرنی ہوتی تو ہم اپنی حکومت نہ گواتے، نواز شریف کو سزا نہ ہوتی، پھر آج مسلم لیگ نون کے دیگر لوگ جو جیلوں میں جا آ رہے ہیں یہ نہ جاتے. اگر آئین قانون کی پاسداری ہم نے نہ کرنی ہوتی، اگر ہمیں صرف حکومت کرنا ہوتی. اور ابھی آپ نے 2-3 کلپ سنوائے ہیں، میں اگر اجازت دیں تو میں اس پہ بات کر لوں. میں آپ کو یہ کہوں گا کہ 3 سالوں کے اندر کیا ہم نے کسی ادارے پر حملہ کیا ہے؟ جس طرح آپ نے کلپ سنوایا کہ وہ وزیر داخلہ آج کے جو ہیں وہ کہتے تھے جلا دو، گرا دو، مار دو، مر جاؤ. کیا ہم نے سول نافرمانی کا کہا ہے جو عمران خان کہا کرتے تھے؟ کیا پی ٹی وی پر، پارلیمنٹ پر کسی جگہ حملہ ہوا ہے؟ اور اس طرح میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ اگر کوئی منتخب پرائم منسٹر کسی ریاست کا اگر وہ محفوظ نہ ہو اور اس کا ملٹری سیکٹری اس کو پریشانی کے عالم میں آ کر یہ کہے کہ بڑی پریشانی کی بات ہے، حملہ ہو گیا، اور ادارے خاموش ہوں، اور بلوائی کون ہو؟ آج کا پرائم منسٹر جس کو لگا دیا گیا ہو. تو پھر آپ مجھے یہ بتائیں کہ وہ ریاست ترقی کرے گی؟ پھر آپ یہ بتائیں کہ کون اعتماد کرے گا اداروں پر جب آپ آئین قانون کی پاسداری نہیں کرتے ہوں گے؟ آپ پھر یہ بتائیں کہ جب آپ کو یہ پتا ہو کہ نیب، اینٹی کرپشن، ایف آئی اے، تو آپ نے سنا ہی تھا کہ اپنی مرضی سے یہ چلا رہے ہیں ان کو، اور جس کو چاہتے ہیں پکڑ لیتے ہیں، جس کو چاہتے ہیں کلین چٹ دے دیتے ہیں. وہ آپ دیکھیں رنگ روڈ ہو یا مالم جپا ہو، دیگر کیسز بے شمار کیسز ہیں، ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہوتا کیونکہ مرضی کے مطابق وہ فیصلے دیتے ہیں. مگر آپ نے ایک کلپ اور سنوایا جو فواد چودھری کا، انہوں نے کہا کہ ان کو تو سزا ہونے والی ہے. پر جب آپ حکومت وقت جو ہے ان کے وزراء ڈیٹیں دے رہے ہوں کہ کب کس کو سزا سنا دی جائے گی، تو پھر عدالتیں بھی انہی کے پاس اگر آ گئی ہیں تو پھر ہم کہاں جائیں بھائی؟ پھر ہم جب یہ کہتے ہیں، آپ کہہ رہے ہیں نا کہ ہم کہاں جائیں، کس سے انصاف مانگیں جب حکومتی وزراء اتنی بڑی بڑی باتیں کر رہے ہیں. تو صداقت علی عباسی صاحب بھی پاکستان تحریک انصاف سے ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے پوچھ لیتے ہیں. صداقت علی عباسی صاحب، جس طرح سے الزامات لگا رہے ہیں جاوید لطیف صاحب، اور مریم نواز صاحبہ کی بھی بات آج ہم نے سنی، وہ آپ سے بات کرنے کے لیے ہی تیار نہیں ہیں، تو پھر آپ سمجھتے ہیں کہ پھر ان حالات میں کیا ہوگا؟ کسی قسم کی کوئی بات اگر آپ کی اپوزیشن سے نہیں ہوگی، اپوزیشن آپ سے بات نہیں کرے گی، تو پھر اگلے الیکشن میں پھر کس طرح سے کنسنسس ڈیولپ ہوگا جس کی آپ کوششیں کر رہے ہیں؟ اپوزیشن بھی یہ کہتی ہے کہ اصلاحات ہونی چاہیے، آپ بھی کہتے ہیں اصلاحات ہونی چاہیے، تو پھر اصلاحات کون لائے گا جب بات چیت ہی نہیں ہوگی؟ اچھا، بہت شکریہ. میں میاں جاوید لطیفہ کی باتیں سن کے مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ کوئی نئی سیاسی پارٹی ہے اور ایک نیا لیڈر ہے اور پاکستان کے مسائل کی بات کر رہا ہے، اور بڑے ہی معصوم سے لوگ ہیں. اور میاں صاحب، آپ نے 30 سال اس ملک پہ حکومت کی ہے، آپ کو عدالتیں بھی پسند تھیں، آپ ججوں کو فون کرا کے بے نظیر کو سزا بھی دیتے تھے، آپ کے نیب وہ تھے جو سیف الرحمان جو اپنی مرضی سے اکاؤنٹیبلٹی کرتے تھے. آپ نے اس ملک کو دیا کیا ہے؟ تو کیا آپ کہتے نہیں تھے کہ میاں نواز شریف کی لندن میں تو کیا پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے؟ آج ان جو محلات ہیں جو اربوں خربوں کے ہیں، جو 18 سال کے بچوں کے نام نکلے ہیں، جو کوئی کام نہیں کر سکتے تھے، اور ویسے بھی دیکھنے سننے میں وہ بڑے ذہین لگتے نہیں ہے کہ اتنا ایکسٹرا آرڈنری. آپ اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں جس طرح آپ ایک
नए सियासतदान हैं, नई पार्टी है, नवाज शरीफ साहब को बड़े इनकलाबी लीडर हैं, ज़ियाउल हक को उनसे कोई ताल्लुक नहीं था, कोई एनआरओ में उन्होंने माफिया नहीं ली, कोई अपने घरों में उन्होंने 90 करोड़ की दीवारें नहीं बनाई, कोई उन्होंने एक गरीब आदमी से एक मल्टी बिलियनियर यहाँ हुकूमत में रह के नहीं बने। पाकिस्तान गरीब नहीं हुआ, पाकिस्तान को पूरी दुनिया करप्ट मुल्क नहीं कहती थी, जरदारी साहब नवाज शरीफ को माशी दरिंदा नहीं कहते थे, बाकी जो जो सियासतदान था इनको करप्ट और चोर नहीं कहता था। ये तो ऐसी मासूमी सी बातें कर रहे हैं जिस तरह शायद कोई नवाज शरीफ साहब पता नहीं क्या पूरी दुनिया के अखबारों में इनको करप्ट कहा जाता है। ये आज वहां बैठे हैं जहां दुनिया के करप्ट लीडर मुल्कों, गरीब मुल्कों की दौलत लूट के अमीर घरों में रहते हैं। तो ये तो सर पकड़ के लाना भी तो आपका काम है ना सदाकत भाई। आप मुझे सिर्फ इसका जवाब दें कि जब कौमी हुकूमत की बात हो रही है, कौमी मुफाहमत की बात हो रही है, अपोजिशन आपको लिफ्ट नहीं करा रही, तो फिर क्या करेंगे आप? इसका जवाब देना। कौन सी कौमी मुफाहमत, क्या जरूरत है हमें इस तरह की करप्ट पार्टियों को गैर जरूरी अहमियत देने की, जिन्होंने एक नेटवर्क बनाया हुआ था, चंद लोग इनके पास थे, आज वो एक्सपोज हो गए, फारिग हो गए। इन्होंने तो कहा था ये इस्तीफे देंगे, इन्होंने तो कहा था ये लॉन्ग मार्च करेंगे, इन्होंने कहा था ये सेनेट का इलेक्शन नहीं लड़ेंगे, ये ज़िमनी इलेक्शन नहीं लड़ेंगे। किसी एक बात पे ये खड़े हुए हैं। यार आपको अगर बहुत ही जमहूरी थे, आप इस्तीफे दे के बाहर हो जाते। लोग कहते जमहूरी हैं, आपको मीठा मीठा आप कड़वा कड़वा तू जितने ये बातें कर रहे हैं, तो ये तो आपके फायदे में है ना कि ये इस्तीफा नहीं दे रहे। तो अगर इस्तीफे नहीं देते, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पहले ही कह रही है कि इस्तीफों के बगैर लॉन्ग मार्च कामयाब नहीं होगा। शैला रजा साहिबा को भी मुझे इन करना है। शैला साहिबा, ये बताइए कि मरियम नवाज का मौक़िफ़ आपने जान लिया है, वो हुकूमत के साथ बात करने को ही तैयार नहीं है। पीपल्स पार्टी का क्या मौक़िफ़ है? आप भी मुहाज़राई के मूड में हैं या फिर किसी किस्म का नरम गोशा रखते हैं आप? अच्छा जी, सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, सबको मेरी तरफ से, देखने वालों को, पार्टिसिपेंट्स को सलाम हो। बहुत शुक्रिया। आपने तमहीद बांधी और उसमें ये सारी बात हुई कि देखिए जब ये हुकूमत आई है तो ये बात डिसाइडेड थी कि कोई भी पार्टी जो है वो ओथ नहीं ले रही थी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सबको राज़ी किया और जब राज़ी हो गए तो PMLN की तरफ से भी ये बात आई कि मीसाक़ मईशत करते हैं और पीपल्स पार्टी की तरफ से ये बात आई कि आइए कदम बढ़ाओ इमरान, हम तुम्हारे साथ हैं। अब इनको मसला अगर था कि हम करप्ट हैं, हम कुछ हैं, वो तो अदालतों का काम है। आपने मुकदमे खुलवा दिए, आप अपनी ज़बान को एहतियात में रखते और आपका काम था कि सिर्फ हमारे वज़ीर ना लें, फाइनेंस मिनिस्टर ना लें, बल्कि हमारी पॉलिसीज़ पे भी हम सब बैठ के एक दूसरे से बात कर लेते। इसी तरह बहुत सारे मसाइल थे वो हम करते रहते, मुकदमे चलते रहते, क्योंकि अदालतें तो आज़ाद हैं। लेकिन आपने जिस तरह का एक ज़बानी कल्चर डाला, बदज़बानी का, तो वो यकीनन एक ऐसा है कि पाकिस्तान की तारीख़ जो है ये सियासी तारीख़ प्रागंदा हो गई है इससे। अब अगर ये कोई बात भी करना चाहें तो लोगों को इनकी ये ज़बान जो है वो रोकती है। अब जो बात में आप कर रहे थे कि सिर्फ डॉलर ही का मसला नहीं है कि 167 रुपये 16 पैसे हो गया। अब जाहिर है कि डॉलर महंगा है और जब आप आटे से लेके हर चीज़ इंपोर्ट कर रहे हैं तो मुल्क में महंगाई तो होगी। फूड इन्फ्लेशन जो है उसको वर्ल्ड बैंक ने कहा है कि इस वक्त हाईएस्ट है फूड इन्फ्लेशन, ये रिपोर्ट है। इसके साथ जो LPG पे जो है वज़ीर आज़म साहब ने नोटिस लिया था, नतीजा ये हुआ कि वो 4 रुपये 93 पैसे महंगी हो गई, यानी घरेलू सारिफीन को अब 58 रुपये फ़ी किलो पड़ रही है। ठीक है, और दूसरी जो बात है, ये जो सिलेंडर है ये 58 रुपये महंगा हो गया। वर्ल्ड बैंक का मैंने आपको बता दिया कि उन्होंने कहा कि इन्फ्लेशन जो है वो 68.0% जो है वो फूड इन्फ्लेशन की तरफ, वो राइजिंग फूड इनसिक्योरिटी इन पाकिस्तान करके है, तो 68.0% की है। फिर इसके साथ जो बहुत ही अफसोस की बात है कि समरी भेजी गई ओगरा की तरफ से कि पेट्रोल को 3 रुपये सस्ता किया जाए। ये तो आप कह रही है ना कि महंगाई बहुत ज़्यादा हो गई है। एक मिनट देखें, ये है ना, सामने से दिखाते कुछ और है, पीछे से घुमा के आवाम को फिर पटक देते हैं। पेट्रोल इन्होंने 1.5 रुपये सस्ता किया और 2.5 रुपये का उस पर लेवी लगा दी। इसी तरह डीजल
रुपए कम करके 5.5 रुपए का टैक्स लगा दिया। अच्छा, अब मुझे क्रेडिट ले रही है शैला रज़ा साहिबा, हुकूमत क्रेडिट ले रही है कि भाई हम तो सस्ता पेट्रोल दे रहे हैं, 1.5 रुपये हमने पेट्रोल कम कर दिया है। मैं बाबर अवान की गुफ्तगू ज़रा सुनवाना चाहता हूँ आप लोगों को, फिर जावेद लतीफ़ साहब आपकी तरफ भी आता हूँ, आपसे सवाल करता हूँ। चूँकि बाबर अवान साहब ने ये कह दिया है कि 2023 का जो इलेक्शन होगा वो EVM मशीन के ज़रिए होगा, उसमें वोटिंग मशीन का इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। सुन लीजिए ज़रा उन्होंने क्या कहा है। इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगले इलेक्शन 2023 के उसमें इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन इस्तेमाल होगी। तो जावेद लतीफ़ साहब, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का इस्तेमाल होगा, बाबर अवान साहब ने तो कह दिया, तो कंसेंसस कोई डेवलप हो नहीं पा रहा है, हुकूमत अपने तौर पर कह रही है। आप तैयार हैं क्या इस तरह से, जिस तरह बाबर अवान साहब कह रहे हैं, इस तरह से इलेक्शन में जाने के लिए तैयार हैं आप? नहीं, देखें, मैं एक तो जो नौजवान अभी लगे हुए थे ना, नई जमात के नए नौजवान बरखुरदारों की तरह, वो जो बड़ों से बातें जिस तरह किया करते हैं, मेरा ख्याल है कोई महज़ब माशरे में कोई, जिस तरह अभी शैला बीबी बात कर रही थी कि कोई एटिकेट्स होते हैं, कोई अदब अदाब होते हैं, मगर इन्होंने तो सब गंवा दिए, ना छोटे का लिहाज ना बड़े का एहतराम। मगर मैं ये ज़रूर अर्ज़ करूँगा कि आप ये देखें कि इनके होते हुए कर्ज़े बढ़े, इनके होते हुए करप्शन बढ़ी जिसको ये ख़त्म करने आए थे, इनके होते हुए एहतसाब की जगह इंतकाम आया, इनके होते हुए महंगाई बढ़ी, इनके होते हुए बेरोज़गारी बढ़ी, इनके होते हुए पेट्रोल की कीमतें बढ़ी, इनके होते हुए 2 नंबर मेडिसिन लोग लेने पर मजबूर हुए, इनके होते हुए मकबूजा कश्मीर हाथ से गया। और सबसे बड़ी बात जो है, जो इनका जुर्म है, जो ये लोगों को कहते थे, मगर जुर्म इनका ये है कि इन्होंने लोगों की होप ख़त्म कर दी, कौम की उम्मीद ख़त्म कर दी। इस हद तक लोगों को ले आए हैं कि लोग नाउम्मीद होते जा रहे हैं। जहाँ तक आप इलेक्ट्रॉनिक मशीन की बात कर रहे हैं, तो भाई बात सीधी सी है कि जब आप लोगों से नाउम्मीद हो जाएंगे, जब आपकी लोगों से तवक्को ख़त्म हो जाएगी, इसलिए कि आपने जो कुछ किया होगा वही कल को लेंगे ना, तो लोग तो इंतज़ार में हैं कि आप गली कूचों में आएँ और इंतज़ामी ढांचे के बगैर आएँ। तो फिर मियाँ साहब मुझे फिर ये बता देना कि आप इस चीज़ के ऊपर एतराज़ कर रहे हैं, तो साफ और शफाफ इलेक्शन फिर कैसे होंगे? जो मियाँ शहबाज शरीफ कह रहे हैं, जो आप इलेक्शन चाह रहे हैं 2023 का, वो फिर कैसे होंगे? क्राइटेरिया क्या है आपका फिर साफ शफाफ इलेक्शन के लिए? वो मेरी बात सुन लें, बात सीधी सी है कि ये बात हम बार बार कर रहे हैं कि जब तक आप नीयत ठीक नहीं करेंगे, जब तक आप एक हकीकत को मानेंगे नहीं, जब तक आप ये जहन में बिठाएंगे नहीं कि मुल्क की तबाही और बर्बादी अपनी पसंद के लोग लाने के लिए, ये बात कर रहे थे ना कि ऐसे ये बातें अपोजिशन वाले कर रहे हैं जैसे ये नई जमात हो। ओ भाई साहब, तजर्बा हमारा देखो कि हमने अंधेरों से पाकिस्तान को रोशनियों में लेकर आए, हमने आपको मोटरवे दिया, हमने पाकिस्तान से दहशतगर्दी का खात्मा किया, हमने पाकिस्तान को सी पैक दिया, और अपोजिशन की जमातों ने, किसी जमात ने न्यूक्लियर पावर की बुनियाद रखी, तो आपने पाकिस्तान को बहुत कुछ दिया, लेकिन आपकी लीडर भी आज इसके ऊपर तनकीद कर रही है। मियाँ साहब, आपकी लीडर भी तनकीद कर रही हैं, मरियम नवाज हैं, कि आपने आज तक 3 सालों में ये सुना कि आटा सस्ता हो गया, चीनी सस्ती हो गई, डीजल सस्ता हो गया, पेट्रोल सस्ता हो गया। हुकूमत के ऊपर बड़ी कड़ी तनकीद की है उन्होंने महंगाई को लेकर। ज़रा सुन लीजिए कि मरियम नवाज ने क्या कहा है। बड़ी मुझे खेज बात है। मेरे ख्याल है कारकर्दगी का मतलब ये होता है कि कुछ अच्छा कुछ बुरा या कुछ अच्छा, इसको तो कारकर्दगी कहना ही नहीं चाहिए, इसको तो तबाही और बर्बादी कहना चाहिए। पाकिस्तान की 73 साल की तारीख में ना कभी इतनी नाअहल गवर्नमेंट आई है, ना कभी इतनी नालायक गवर्नमेंट आई है, और ना कभी इतनी बेहिस गवर्नमेंट आई है कि मुझे बताएं 3.5 साल में कभी किसी ने एक दफ़ा भी ये खबर सुनी कि आटा सस्ता हो गया है, चीनी सस्ती हो गई है, पेट्रोल सस्ता हो गया है। और बेहिसी देखें कि ना महंगाई की परवाह है, ना लाकानूनियत की परवाह है, ना अपनी परफॉर्मेंस की परवाह है 2-3 चीज़ों की, कि अपोजिशन को किस तरह से तंग करना है, मीडिया को किस तरह से खामोश करना है, और अगली धांधली के प्लानिंग किस तरह करनी है, और किसी चीज़ पे नहीं है। तो इसको परफॉर्मेंस कहना
या इसको कारकर्दगी कहना ज्यादती है। तो अब्बासी साहब, धांधली कैसे करनी है, ऑपोजिशन को कैसे अंदर करना है, इसके ऊपर सारा फोकस है। वो कह रहे हैं कि आवाम के ऊपर और आवाम के मसाइल के ऊपर कोई आपका फोकस ही नहीं है। आटा सस्ता कर दें भाई, चीनी सस्ती कर दें, पेट्रोल सस्ता करें, डीजल सस्ता करें, ताकि आवाम को भी रोटी मिल सके, आवाम को भी रोजगार मिल सके। हर माह वो कह रहे हैं कि महंगाई में बतदरीज इजाफा हो जाता है। आज ही 167 रुपए का हो गया डॉलर। जी, महंगाई से पहले जो मियां जावेद साहब ने बात की कि जी हम बड़े तजर्बाकार हैं, मुल्क का तजर्बा है, हम समझते हैं आप तजर्बाकार हैं, तो सबसे पहले आपने जो 30-40 साल इस मुल्क को चलाया, आपको अदलिया पे एतबार ही नहीं है। आपके लीडर यहाँ से अदालत से थोड़ी सी छुट्टी लेके 4 हफ्तों की गए थे, आप वो वापस आना ही नहीं चाहते। आपको अदालतों पे एतबार नहीं है क्योंकि आपको जस्टिस कयूम नहीं मिलते जिनको आप फ़ोन करके बेनज़ीर साहबा को सज़ा दिलवाएं। इसी तरह अगर आप इदारों पे कोई एतराज़ करता है जो खुद 40 साल हुक्मरान रहा है, तो वो तो फिर एक अपना आप मजाक बनाने वाली बात है कि हम नाकाम हुए, हमने कोई इदारा नहीं बनाया जिस पे आज हम जा सकें, कोई अस्पताल नहीं जहाँ से ये इलाज करा सकें, कोई नैब नहीं जिसको ये मान सकें, कोई प्रोसिक्यूशन का इदारा नहीं जिसको माने, कोई अदालत नहीं जिसको ये माने, तो फिर क्या करें? ये तो आप दूसरी बात ये कि एक तरफ इनका वावेला है कि जी वोट को इज्जत दो, हमें इलेक्शन में धांधली होती है, इनका ख्याल है कि इनके तजर्बे से इनको पता चला है कि ये धांधली करते रहे होंगे, इनको पता होगा। आज हम कहते हैं धांधली के लिए बैठें, हमने इनको इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन दी कि आप इसको देखें, इसको ले जाएं घर, देखें इसमें कोई ना कोई वाईफाई है, ना कोई तार है, ना कोई नेट है, ये एक कैलकुलेटर की तरह की मशीन है। आप इसको देखें, किसी टेक्निकल बंदे को बिठाएं और इसको एतराज़ करके हमें बताएं, कौम के सामने हमें बेनकाब करें। या आप ये कर दें कि कोई नया तरीका बता दें कि भाई इस तरह करो, इस तरह करो, बस जिसकी वो नाराज़ एक दुल्हन होती है उसकी तरह बैठे हुए हैं कि नहीं जी हमने ये भी नहीं करना, हमारे पास कोई ऑल्टरनेट भी नहीं है, कोई मुतबादल भी नहीं है, लेकिन बस पता नहीं कुछ ऐसा करें कि हमें हुकूमत में ले आए। तो हुकूमत में आते हैं अवामी ताकत से। आपने लाहौर में जलसा किया, आप ठुस हो गए। आपने लॉन्ग मार्च करना था, कोई आपके साथ था नहीं। आपने इस्तीफे देने थे, आपने इसलिए ये दिए कि इस्तीफे देंगे तो दोबारा मुंतखब नहीं होंगे। तो एक डूबती हुई कश्ती है, ये आप हर तरफ आगे पीछे छलांगे मार रहे हैं। मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान स्टेबल है, अगर पाकिस्तान स्टेबल ना होता तो जो यहाँ ये रिजर्व छोड़ के 2018 में गए थे, आज खुदा ना खास्ता पाकिस्तान डूब चुका होता, पाकिस्तान दिवालिया होता। तारीख के कम तरीन रिजर्व पिछले दौर में से 10 साल जो डेकेड ऑफ डार्कनेस था, उसमें नवाज शरीफ साहब के दौर में 5 साल में एक्सपोर्ट जीरो रही जब पाकिस्तान गरीब हुआ। आज एक्सपोर्ट सर 3 साल भी तो मिले हैं ना सदाकत अब्बासी साहब, 3 साल भी आपको मिल गए। अब ये पुरानी बातें छोड़ें सर, इस रोने को छोड़ सुन के कान पक गए। अब आप आवाम के लिए तो कुछ करें ना सर। 3 साल के बाद आपको और कितना वक्त चाहिए महंगाई कम करने के लिए सर? देखिए, महंगाई एक इशू है आवाम के लिए। 1100 अरब रुपया हमने ज़राअत में किसानों को दिया। जाए कैमरा लेके जाएं और किसानों से पूछें, आज वो इस इमरान खान को दुआएं दे रहे हैं। आप देखें एहसास प्रोग्राम में 30 प्रोग्राम आ गए हैं, पाकिस्तान के गरीबों की मदद कर रहे हैं। ठीक है, जो इन्होंने लूट मार की, जो इदारे डबोए, जो खसारों की वजह से करेंसी डिवैल्यू हुई, कुछ कोरोना की वजह से ग्लोबल इन्फ्लेशन आया, महंगाई का एक शिकवा है। बाकी पाकिस्तान तरक्की कर रहा है, पाकिस्तान के टैक्स रेवेन्यू रिकॉर्ड हैं। पिछले 2 महीनों में हमने टारगेट से ज्यादा टैक्स इकट्ठा किया। अब इनसे बर्दाश्त नहीं हो रहा। ये वो पाकिस्तान को डुबोने वाले आज देख ही नहीं सकते इमरान खान के दौर में तरक्की हो रही है। जो भी महंगाई हो रही है वो आप लोगों की लूटमार की वजह से हो रही है, आप लोगों ने माजी में जो करप्शन की उसकी वजह से हो रही है। सदाकत आपका पॉइंट आ गया ना, मैं शैला रज़ा साहिबा की तरफ चला जाऊं। शैला साहिबा, खामोश करें, खुशहाली जो है उसको साबित नहीं करना पड़ता, वो लोगों के चेहरे से आया होती है, इतना नहीं बोलते खुशहाली देने वाले। ये जो कह रहे हैं कि पाकिस्तान तरक्की कर रहा है, जुलाई 2021 हुकूमत ने 1.6 अरब डॉलर के कर्जे लिए, जो गुज़िश्ता जुलाई के महीने से 100% ज़्यादा है। और ये शरह सूद 7 पे लिए गए हैं, जो कि महंगा तरीन कर्जा है। अगर मैं कर्जा ले रही हूँ हर चीज़ के लिए और पुराना कर्जा उतार भी नहीं रही, तो मेरे हालात अच्छे हुए या बुरे हुए? अगर अच्छे होते तो आपको इतनी मेहनत ना करनी पड़ती अब्बासी साहब। और ये देखिए 12 अरब डॉलर बजट सपोर्ट और 176 मिलियन डॉलर कर्ज खाम तेल की दरामद के लिए, कर्ज ज़र मुबादला के ज़खायर बढ़ाने और पहले लिए गए कर्ज़ों की अदायगी के लिए हासिल किए गए, किसी डेवलपमेंट के लिए नहीं लिए गए। तो मैं अब ये पूरी खबर पढ़ूंगी तो आप बहुत अफसोस से भाग जाएंगे इस प्रोग्राम से। लेकिन देखिए, ये चीज़ें जो है ना, ये इस तरह से नहीं करें आप। अगर आप सिर्फ 1 घंटा किल करने के लिए आए हैं तो ठीक है,
لیکن حقیقت یہ ہے کہ اس وقت آپ پاکستان کے عوام کو، پاکستان کو کچھ نہیں دے سکے. پاکستان تنہائی میں، پاکستان لرز رہا ہے کہ افغانستان میں پیس ہوگا یا نہیں، اور افغانستان میں پیس کن کنڈیشن میں ہوگا، ہمارا کیا ہوگا. کشمیر کے معاملے میں ہم دیکھ چکے. ایک ایسی صورتحال میں آپ کو ایک انوائرمنٹ چاہیے جس میں ہم آپ سے یہ کہہ رہے ہیں کہ عدالتوں کو ان کا کام کرنے دیں. آپ ہمارے منسٹرز اٹھا رہے ہیں، آپ ہم سے مانگیں مشورے، ہم وہ بھی اچھے دیں گے. اگر دنیا بھر سے بھی آپ منسٹر منگا لیں گے اور پالیسی آپ کی ہوگی جو کہ ناکام ہے، فیل ہے، وہ نہیں چلے گی. نہیں تو یہ آپ سمجھتی ہیں شیلا رضا صاحبہ، چونکہ مسلسل شیخ رشید صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ جو آنے والے 2 سال ہیں وہ اپوزیشن کے لیے بہت زیادہ ٹف ہوں گے، اور اگر یہ کسی قسم کا لانگ مارچ لے کے اسلام آباد کے لیے آتے ہیں تو ان کے لیے پریشانی اور بڑھ جائے گی. تو پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی فکر ہے، ان کے یہاں سے بھی کوئی گرفتاری ہو سکتی ہے، آپ کے یہاں سے بھی؟ کون بچا ہے؟ مجھے ایف آئی اے میں اس لیے بلایا گیا کہ کوئی ایک شخص جس کا نام بھی میں نے سیف نہیں کیا ہوا ہے، اس نے کوئی نازیبا اسپیچ کی چیف جسٹس کے خلاف اور مجھے سینڈ کر دی، اور میں نے اس کو اوپن بھی نہیں کیا. مجھے ایف آئی اے میں طلب کر لیا گیا. اچھا، مجھے نیب میں اس لیے بلایا گیا کہ میں 3 سال جو ہے وہ گورننگ باڈی میں رہی، این آئی سی وی ڈی کے گورننگ بورڈ کے ممبر کی حیثیت سے. تو مجھے کچھ منٹس دیے گئے، اس منٹس میں سے یہ سوال جو کیے گئے، نہ اس میں کسی شخص کے اپوائنٹ کرنے کا ذکر ہے، اور نہ ہی یہ ذکر ہے کہ اس کی تنخواہ جو ہے وہ گورنمنٹ ادا کرے گی. اس کی تنخواہ جو ہے وہ ڈونیشن سے ادا ہونی ہے. اس شخص کا نام وہاں نہیں ہے. اس میں یہ پلان کیا جا رہا ہے ان منٹس میں کہ این آئی سی وی ڈی کے تھرو اپوائنٹ کیے جائیں گے کچھ لوگ، ڈاکٹر، اسپیشلسٹ، جن کی تنخواہ ڈونیشن سے دی جائے گی. مجھے بلا کے کہا جا رہا ہے ان منٹس کے مطابق فلاں شخص کو اپوائنٹ کیا گیا اور 80 سے 100 ملین دیے گئے، تو گورننگ باڈی ذمہ دار ہے اس کی. بھائی اس منٹس میں کہاں ذکر ہے اس آدمی کا؟ تو اگر مجھے بتائیں پھر بچہ کون ہے، کیا فرق ہے ان میں اور پرانی حکومتوں میں؟ چلیں، آپ کہہ رہی ہیں کہ کون بچا ہے، لیکن شیخ صاحب یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ 2 سال آپ کے لیے بہت زیادہ ٹف ہو سکتے ہیں، اور اسی معاملے کے اوپر کچھ لوگ یہ بھی ہمارے لیے ہر حکومت کے سال ٹف تھے. ہمارے لوگ جیلوں میں تھے، چاہے حامد سعید کاظمی ہوں چاہے کوئی ہوں، تو ہمیں مسئلہ نہیں ہے. چلیں، جیلوں سے آپ کو خوف نہیں ہے؟ میاں جاوید لطیف صاحب، آپ یہ بتائیں کہ شاہد خاقان عباسی آپ سے میں صداقت عباسی صاحب آپ سے کہتی ہوں مجھے اور نوٹسز بھیج دیں، مجھے اور ایف آئی اے نیب میں بلا لے، عوام کو تو کوئی ریلیف دے دو. چلیں جی، نوٹس آپ کو ملتے رہتے ہیں، اور پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ ماضی رہا ہے کہ جیلوں سے آپ ڈرنے والے نہیں ہیں، اس میں کوئی شک نہیں. بیانات بھی آپ کی طرف سے آتے ہیں. لیکن میاں جاوید لطیف صاحب، آپ یہ بتائیں کہ جس طرح عباسی صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ سارا کیا دھرا پچھلی حکومتوں کا ہے، آپ جو گن چھوڑ کے گئے تھے وہ ہمیں صاف کرنا پڑ رہا ہے، اور ان کے مطابق تو ابھی ملک ترقی کر رہا ہے، پھر آپ کیوں ان کے اوپر تنقید کر رہے ہیں؟ اگر ملک ترقی کر رہا ہے، کسان خوش ہو رہے ہیں، لوگ خوش ہو رہے ہیں، لوگ گاڑیاں خرید رہے ہیں، لوگ موٹر سائیکلیں خرید رہے ہیں، لوگ ٹریکٹر خرید رہے ہیں. میری گزارش سن لیں اور فیصلہ خود آپ کر لیں جی، اور اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے خدا کو گواہ بنا کر یہ بات آپ نے کرنی ہے. یہ روز باتیں ہم سن رہے ہیں. مجھے یہ بتائیں، قرضے پہلے سے بڑے نہیں ہیں؟ مجھے یہ بتائیں آپ کہ دنیا کے مانیٹر کرنے والے ادارے جو ہیں وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ پاکستان کی تاریخ میں اتنی کرپشن کبھی نہیں ہوئی جتنی ان 3 سالوں میں ہوئی ہے. بیڈ گورننس. اور پھر مجھے یہ بتائیں کہ چلیں دنیا کے مانیٹرنگ ادارے بھی جھوٹ بول رہے ہیں، میں بھی جھوٹ بول رہا ہوں، پوری پاکستانی قوم چیخ رہی ہے، وہ بھی غلط چیخ رہی ہے، یہ 10-15% لوگ جو ہیں وہ ٹھیک کہہ رہے ہیں. تو مجھے صرف یہ بتا دیں کہ عمران خان جو بار بار یہ بات کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب $10 ارب سالانہ کرپشن ہوتی تھی پاکستان کے اندر، اور منی لانڈرنگ ہوتی تھی، یہ پیسہ باہر چلا جاتا تھا. تو بھائی آپ 3 سال سے ہیں، فرشتوں کی حکومت بن گئی ہے، وہ $30 ارب تو پاکستانی قوم کو دیں. ان کے منہ پہ مارے پاکستانی قوم جو آپ کے خلاف کھڑی ہے، ہمارے منہ پہ مار دیں کہ آپ کرپٹ لوگ تھے، یہ دیکھیں ہم نے پیسہ جو ہے وہ بچایا ہے. اور آج بات صرف اتنی ہے کہ بدترین گورنمنٹ کرنے حکومتیں آتی رہتی ہیں. اس پاکستان کی بد نصیبی ہے کہ کچھ عرصہ منتخب حکومتیں آتی ہیں اور اس کے بعد لائی جاتی ہیں یا خود آ جاتے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیں
کہ ڈی اے پی بڑی بات کرتے ہیں کسان کی کہ بڑی ہم نے سہولت دی. بھائی ڈی اے پی ہمارے دور میں آج سے 3 سال پہلے 2700 کی بوری تھی اور آج 6700 کی بوری ہے. آپ نے 4000 روپیہ پر بوری پر بیگ آپ نے بڑھا دیا. 9 روپے یونٹ. وہ اس کی وجہ یہ ہے میاں جاوید لطیف صاحب، میں اس کی وجہ آپ کو بتاتا ہوں. جو حکومتی ارکان کہتے ہیں، صداقت صاحب بھی یہاں پر بیٹھے ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ جی آپ نے ڈالر کو مصنوعی طور پر روک کر رکھا، اس وجہ سے سارا کیا دھرا آپ کا یہ کھیل آپ کا. مجھے تھوڑا سا آگے جانا ہے، مہنگائی سے بھی تھوڑا سا آگے جانا ہے. صداقت علی بھائی صاحب ایک سیکنڈ مجھے بات جو ابھی آپ چھوٹا سا کامنٹ کیجیے گا کوئکلی، مجھے آگے بھی جانا ہے. بات مکمل کر لینے دیں جی. آپ مجھے یہ بتا دیں صرف کہ آپ مہنگائی کو بھی چھوڑ دیں، آپ ان کی کرپشن کو بھی چھوڑ دیں، آپ ان کے جو قرضے لیے ہیں ان کو بھی چھوڑ دیں. صرف اتنی سی بات مجھے بتا دیں کہ انہوں نے 3 سالوں کے اندر کوئی ایک پاکستان قوم کے حوالے سے، ریاست کے حوالے سے کوئی گل کھلایا ہے تو اس کو کوٹ کر دیں. یعنی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں، سوال آپ کا یہ ہے صداقت عباسی صاحب، میاں جاوید لطیف کہہ رہے ہیں کوئی ایک منصوبہ گنوا دیں جو 3 سال میں آپ نے لگایا ہو، کوئکلی بتا دیے گا، پھر مجھے آگے بھی بڑھنا ہے. جی ایک تو انہوں نے کہا کہ جو کرپشن کا ویلا تھا، تو یہ آپ اپنے ریکارڈ کے لیے سارے سن لیں کہ ان کی جب دور تھی تو 10 سال میں پنجاب نے جو اینٹی کرپشن میں پیسے ریکور کیے تھے وہ خالی 2.5 ارب تھا. بزدار حکومت نے 3 سالوں میں 450 ارب کرپٹ لوگوں سے ریکور کیا ہے. یہ خود ہی قوم اندازہ لگا لے کہ کیا کرپشن ہوتی تھی اور آج وہ ہو رہا ہے. نیب ان کے 10 سالوں میں نیب نے صرف 286 ارب لیکن سر کل کوئی آڈٹ رپورٹ بھی تو آئی ہے پنجاب کے حوالے سے جس میں یہ کہا گیا کہ کرپشن بڑھ گئی ہے. اب ہم نے کیا کیا سنیں زید صاحب سنیں، ہم نے 1967 کے بعد ایک بھی ڈیم نہیں بنا تھا، اس حکومت نے 10 ڈیموں پہ اکٹھا کام شروع کر دیا، جو بہت بڑا اچیومنٹ ہے. 2 ارب ڈالر کی سالانہ آپ کی آئی ٹی کی ایکسپورٹ بڑھ گئی. آپ کے ریمیٹنسز جو ہے وہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے زیادہ بڑھ گئے. میں نے بتایا کہ آپ کی 3 فصلیں اس دفعہ وہ بمپر کراپس ہوئی ہیں. کورونا میں جس طرح پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے ہینڈل کیا، پوری دنیا آشش کر رہی ہے. اب مجھے بتائیں یہی وجہ ہے، یہ مظاہرہ کریں لوگ نہیں آتے، مہنگائی کے خلاف یہ 50 بندے سڑکوں میں لا سکتے. قوم کو امید ہے اللہ اللہ کر کے کرپٹ لوگوں سے جان چھوٹی ہے. چلیں آگے چلیں سر، مجھے اگلے ٹاپک کے اوپر جانا ہے کیونکہ بڑا اہم ہے کہ یہ لوگ اب آپ کے پاس بھی آ رہے ہیں، آپ کے مہمان بننے کے لیے آ رہے ہیں، اسلام آباد آ رہے ہیں. صداقت علی بھائی صاحب لوگ عمران خان کے ساتھ ہیں، آپ کے شہر آ رہے ہیں، آپ کیا کریں گے؟ جیلیں بھریں گے، سرنڈر کریں گے؟ چونکہ موجودہ حالات میں جب افغانستان میں بھی حالات خاصے کشیدہ ہیں، ان حالات میں آپ سمجھتے ہیں کہ لانگ مارچ نکالنا درست فیصلہ ہے؟ اور اگر یہ آ جاتے ہیں جیلیں بھریں گے آپ یا پھر ان کی خاطرداری کریں گے، تواضع کریں گے؟ اچھا میں چونکہ ابھی حکومت نے فیصلہ نہیں کیا، لیکن میں ایک جمہوری آدمی ہوں. میاں جاوید لطیف صاحب کو کہتا ہوں آپ آئیں، ہم آپ کو بالکل ویلکم کریں گے. آپ کو کہیں گے آئیں، آپ کو پتہ لگے کہ آپ ایک دن یہاں اسلام آباد میں بیٹھیں، آپ کو پتہ لگے کہ جو جذباتی لوگ، نظریاتی لوگ کیسے 126 دن بیٹھتے تھے، کیسے آپ کا لاہور مینار پاکستان میں آپ کے بندے نہیں پورے ہوتے، کیسے آپ یہاں سے مولا فضل الرحمان کے ساتھ بھاگ جاتے ہیں. ہم ان کو ویلکم کریں گے اور ان کو بتائیں گے کہ جب عوام میں لوٹ مار کریں، چلیں جی صداقت علی عباسی صاحب آپ تو ویلکم کریں گے. شیلا رضا صاحبہ سن لیا آپ نے، صداقت علی عباسی صاحب کہہ رہے ہیں کہ آ جائیں اپوزیشن والے اور ہم ان کو ویلکم کریں گے، تو آپ بھی اس میں شامل ہو جائیں پی ڈی ایم میں ذرا، تاکہ تھوڑا سا زور زیادہ پڑے. اور ایک چیز کا ذرا مجھے سوال کا جواب نہیں مل پا رہا ہے شیلا رضا صاحبہ، یقیناً آپ اس کا بہتر جواب دے سکیں گی. مولانا فضل الرحمان بار بار آپ سے کہہ رہے ہیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے پی ڈی ایم کی پیٹھ میں چھرا گھونپ دیا ہے، آپ نے ایسا کام کیوں کیا ہے آخر؟ اچھا پہلے تو میں ذرا صداقت کو بتا دوں، آڈٹ رپورٹ کے مطابق پنجاب میں 56.5 ارب کی کرپشن جو ہے وہ رپورٹ سارے اعداد و شمار لے کے بیٹھی ہیں آج آپ. 265 ارب روپے کا ریکارڈ غائب ہے. اور اس کے علاوہ وزیر اعلیٰ نے بغیر اشتہار کی بھرتیاں کی ہیں، اور قرض جو ہے ملکی قرض کو، بس ملکی قرض تو ویسے ہی اس پہ تو ہم بات کر رہے ہیں، لیکن ایک بات مجھے اور کہنی تھی. 20 کلو آٹے کا تھیلا 30 روپے اضافے کے ساتھ 1200 کا ہو گیا. اور جو سب سے مشکل بات ہے اس وقت، ہم کرونا کی چوتھی لہر سے لڑ رہے ہیں. شیلا صاحبہ جو اعداد و شمار آپ بتا رہی ہیں نا، مختصراً سن لیں، میں صرف سوال لے لیں، میرا سوال لے لیں. آپ جو اتنے اعداد و شمار بتا رہی ہیں نا، مہنگائی ساری آپ کہہ رہی ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بالکل فارغ ہے،
تو اس کا بڑا آسان سا موقع تھا آپ کو. آپ پی ڈی ایم میں شامل رہتی ہیں, آپ پی ڈی ایم سے نہیں نکلتی, مولانا کا ساتھ دیتی ہیں, نون لیگ کا ساتھ دیتی ہیں, ان کو گھر بھیجتی ہیں, اللہ اللہ خیر صلی اللہ. اتنا آسان سا کام تھا, پیٹ میں چھرا کیوں گھونپ دیا آپ نے مولانا فضل الرحمان؟ ہم نے مولانا فضل الرحمان ہو یا کوئی بھی ہو, اگر یہ سیاست میں اسی طرح منافقت کرتے رہیں گے تو انہیں کچھ حاصل نہیں ہوگا. صبح ایک بیان ہوگا, شام کو دوسرا بیان ہوگا, اور اگلی صبح تیسرا بیان ہوگا, اور پھر دوسرا قائد اس کو بدل دے گا. استعفے خود کیوں نہیں دیتے؟ سیکنڈ لارجسٹ پارٹی ہیں. اگر ایک میٹنگ میں کچھ طے ہو اور اس کے بعد اس کو اس میٹنگ کی سیکنڈ لارجسٹ پارٹی کے جانے کے بعد آپ ایک پروگرام اس کو چپکا دیں کہ ایسا ہو, تو بھائی ہم نے کوئی خیرات میں سندھ حکومت نہیں بنائی ہے. ہماری سندھ حکومت ہے اور ہم ہر سال اپنی سیٹوں میں اضافہ کر رہے ہیں. یہ بالکل لکھا ہوا تھا کہ مناسب وقت میں استعفے کا آپشن استعمال کیا جا سکتا ہے. صحیح ہے. آخری ریبر کمیٹی میں کوئی استعفے نہیں ہوئے تھے, تو اس طرح اگر کریں گے تو کوئی ہم ٹٹ پونجیا پارٹی نہیں ہے. ہماری ایک صوبے میں حکومت ہے, ہمارا فیصلہ ہوگا. جب آپ نے ہمارا فیصلہ مانا, آپ نے دڑار ڈالی, چاہے جیت کے ڈالی ہو, اور یہاں تک کہ شیخ رشید انہوں نے کہا کہ 17 لوگ ہمارے بک گئے, 17 لوگوں نے ہمیں ووٹ نہیں دیا, 13 بکے, اور 13 بکے ہوئے لوگوں سے وزیر اعظم نے اعتماد کا ووٹ لیا جب آپ ہمارے ساتھ تھے. لیکن اگر ہمیں کوئی اس طرح کرے گا تو ہم ساتھ نہیں کھڑے رہیں گے, ہم آپ ساتھ نہیں ہوں گے, اور آپ کا اسلام آباد جانے کا بھی کوئی ارادہ نہیں ہے. بلاول بھٹو زرداری صاحب کا تو ویسے اسلام آباد میں قیام کرنے کا ارادہ ہے, جس طرح ان کی تقریریں ہو رہی ہیں, اور وہ یہ کہہ رہے ہیں مسلسل کہ اگلی حکومت پاکستان پیپلز پارٹی کی ہوگی, پی ٹی آئی فارغ ہوگی, نون لیگ بھی جائے گی. میاں جاوید لطیف صاحب, آپ بتائیں کہ استعفے دے دیں پھر لانگ مارچ کریں, استعفے دے کر آئیں گے؟ پاکستان پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے, بلاول بھٹو زرداری مسلسل آپ کو مشورہ دے رہے ہیں کہ استعفیٰ ہو اور پھر لانگ مارچ ہو تو اس کا اثر بھی ہوگا, ورنہ کچھ بھی نہیں ہوگا. میاں صاحب دیکھیں, میں پھر سے آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ یہ بد نصیبی ہے ہماری اس قوم کی, اس ریاست کی, کہ جس جگہ انصاف نہ مل رہا ہو, اور جہاں انصاف جو ہے وہ چند ہاتھوں میں آ جائے, جس طرح وزراء باتیں کرتے ہیں. اور ابھی جو بات کر رہے تھے کہ جسٹس قیوم ملک کی, اور بھائی صاحب پھر آپ یہ دیکھنا چاہتے ہیں, مل جاتے ہیں جسٹس ثاقب نثار یا آپ کو مل جائیں گے ارشد ملک جج جیسے, مگر نہیں ملیں گے اگر آپ کو تو قاضی عیسیٰ فائز نہیں ملیں گے, نہیں آپ کو ملیں گے تو سیٹھ وقار جسٹس نہیں ملیں گے, نہیں ملیں گے تو جسٹس شوکت صدیقی نہیں ملیں گے. اور آج اگر عدالتوں کے سامنے یہ انصاف دینے والے جو ہیں وہ اپنے انصاف کے لیے بھڑک رہے ہوں اور روز کسی نہ کسی کورٹ کے سامنے کھڑے ہوں اپنے انصاف کے لیے, استعفے کا جواب مجھے یہ بتائیں. اور حکومت وقت جو ہے, اور میری بات سن لیں, اور حکومت وقت جو ہے وہ آئے روز نئے سے نئے طریقے ڈھونڈے قاضی عیسیٰ فائز کے لیے کہ ان کو کس طرح دبانا ہے. کیا ان کا قصور ہے؟ ان کا صرف یہ قصور ہے. جسٹس شوکت صدیقی کا کیا قصور ہے؟ ان کا صرف قصور یہ ہے کہ انہوں نے بیفور الیکشن جو کچھ ہو رہا تھا, جو کچھ کیا جانا تھا, ٹائم بہت کم ہے, بات کہیں اور سے کہیں نکل جائے گی. آپ مجھے صرف یہ بتائیں کہ استعفے کیوں نہیں دے رہے؟ انصاف دینے والے وہ قوم کو بتا رہے ہوں کہ ہم بے بس ہیں یا اس طرح پاکستان کے اندر ہوتا ہے, تو ان کو آپ کٹہروں میں لے کر آ جائیں, ان کے خلاف آپ ریفرنس دائر کر دیں. تو پھر مجھے یہ بتائے کوئی کہ 128 ممالک جہاں عدالتی نظام ہے, تو پھر دنیا کے ادارے آپ کو رینکنگ میں کس جگہ لے کر آ گئے ہیں؟ یہ ہمارے لیے لمحہ فکریہ ہے, ہمارے لیے سوچنے کا مقام ہے. لیکن جو سوال میں نے آپ سے کیا نا میاں صاحب, آپ اس کا جواب نہیں دے رہے کہ استعفے آپ کیوں نہیں دے رہے؟ جو ہے یہ ریکٹ کرے گی یا نہیں. آپ الیکٹرانک مشین بنا لیں, آپ جس طرح چاہے کنٹرول کر لیں, میڈیا کو آپ کنٹرول کر لیں, انصاف فراہم کرنے والے اداروں کو یا دیگر اداروں کو کنٹرول کر لیں, یا پارلیمنٹ کو کنٹرول کر لیں. میاں صاحب آپ نے کوئی جواب نہیں دیا اس کا, مجھے چونکہ ٹائم میرے پاس بالکل کم رہ گیا, مجھے دونوں کو تھوڑا تھوڑا ٹائم دینا ہے. صداقت صاحب کو بھی اور شہلا رضا صاحب کو بھی آپ کا موقف آ گیا. صداقت علی عباسی صاحب, کل کو اپوزیشن یہ کہہ رہی ہے کہ آپ کے اوپر بھی آپ کی بھی حکومت جائے گی, آپ کو بھی اپوزیشن میں بیٹھنا پڑے گا, تو آپ سارے چیلنجز کا سامنا کرنے کے لیے تیار ہیں؟ جو چیلنجز آپ کے اوپر آئیں گے, جو کام آج آپ کر رہے ہیں وہی اگر اپوزیشن حکومت میں آ کر آپ کے ساتھ کرے گی تو اس کے لیے تیار ہیں آپ؟ دیکھیں, پہلی بات ہے ان کو اعتراض ہے ہمارے احتساب کے پروسیس پہ,
تو ہم نے ان کو بتایا کہ احتساب کے قانون میں تو ایک لائن ہم نے نہیں ایڈ کی. سارا قانون وہ ہے جب 10 سال آپ کرپشن کر رہے تھے, لوٹ مار کر رہے تھے, تو یہی قانون تھا. پھر جو نیب کے چیئرمین ہیں یہ بھی کو ہم نے نہیں لگائے, وہ شاید خاقان بھائی صاحب سے پوچھیں, وہ لگا کر گئے. ہم نے تو صرف ان کو کنڈیوسو انوائرمنٹ دیا ہے, ان کے رکاوٹ نہیں ڈالی ہے. اس لیے آپ 10 سالوں میں آپ نے 250 ارب اکٹھا کیا تھا, ہم نے 3 سالوں میں 500 ارب سے زیادہ اکٹھا کر لیا. تو ان کو جو اعتراض ہے میں کہتا ہوں جی, میں بالکل, اگر میری پارٹی میں میری حکومت میں کوئی وزیر کرپٹ ہے اس کا بھلے حساب کتاب شہباز شریف اور نواز شریف صاحب کے ساتھ کریں. اب نواز شریف صاحب اگر اسی محل میں رہتے ہیں جس کو وہ مانتے ہی نہیں تھے, اسی محل میں رہتے ہیں جن کا کوئی ایک کاغذ ایک رسید ان کے پاس نہیں ہے, اسی محل میں رہتے ہیں جس کے ثبوت میں انہوں نے قطری خط دیا تھا جو عدالت نے پھینک دیا تھا, جن ججز کی آپ بات کر رہے ہیں, یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ آپ ججز میں 3 ججز کا نام لیں اور باقی کا نام نہ لیں. میرے لیے ساری عدلیہ قابل احترام ہے, ماضی میں غلطیاں ہوئی ہوں گی, اور جسٹس قیوم کو لیکن معذرت کے ساتھ اپوزیشن آپ کے اوپر یہی الزام لگاتی ہے کہ آپ ثابت کچھ نہیں کر سکے. صداقت علی بھائی صاحب کے وقت ختم ہو گیا, باقی ججز قابل احترام ہے. یہ نہیں کہ جو آپ کو ضمانتیں دیں ان کی تعریفیں کریں اور جو آپ کو سزائیں دیں, آپ کی چوریاں پکڑیں, ان کو برا بھلا کہیں. تو بہرحال ہم تیار ہیں جی, کرپشن کا خاتمہ ہونا ہے. کرپٹ کوئی بھی ہے, پیپلز پارٹی کرپٹ ہے, نون کرپٹ ہے, یا پی ٹی آئی کو وزیر کرپٹ ہے, سب کا حال ایسا کریں جیسا حال آج کل ان کا ہوا. ٹھیک ہے. صداقت علی بھائی صاحب, جاوید لطیف صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور شیلا رضا ہمارے ساتھ موجود تھے. اپنے میزبان فواز زیدی کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ نے کے بعد.